کہ عزیز ترجمان کے لیے، قبلہ صحیفہ کے لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ سلامت رکھے، شہری قبلہ کے لیے کیونکہ ہمارا سلسلہ ابھی آگے چلنا ہے، ہمارے دو قاری جو مصر سے اور تردانیہ سے، اور جناب الحاج العابد غلام مصطفیٰ طارق قادری صاحب وہ بھی تشریف لا چکے ہیں، اور ان کے علاوہ پانچ عمرے کے ٹکر بھی ہیں۔ تو افتخار رضوی جو ہے وہ کوئی فن نقابت کے لیے نہیں آتا، پروگرام کو صرف مینجمنٹ کرنے کے لیے آتا۔ میں اتنی دیری حائل رہتا ہوں جب تک کوئی مہمان نہ آ جائے، ورنہ بلا تاخیر کا بہت عادی ہوں، کیونکہ جو مجھے نگاہ محبت سے عطا ہو جاتا ہے، تبسم سے، مسکراہٹ سے، سائیں جی کی مجھے وہی کافی ہوتا ہے۔ میرے وطن عزیز کی انتہائی خوبصورت آواز، جناب برادر محترم جن کا تعلق دعوت اسلامی کے ساتھ، اور یقیناً بڑا خوبصورت پڑھنے والے نوجوان ثنا خان، اللہ نے بڑا اچھا ملکہ عطا کر رکھا ہے، بڑی محبت عطا کر رکھی ہے، جناب محترم محمد اسد رضا طارق قادری صاحب تشریف لاتے ہیں، میرے پاکستان کی خوبصورت و معروف آواز گلائے عقیدت و حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش فرمائیں گے۔ آپ دروشی پڑھیے گا، صلوات و سلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سید۔ میں کہ جناب دروشی پڑھو، دروشی میں پڑھی جائے، سارے پڑھو نا درود پاک، جب دروشی رکھا جائے تو پھر پڑھیا کرو، صلوات و سلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا رسول اللہ، سارے پڑھیے گا، الصلوۃ والسلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا رسول اللہ۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، نیت المؤمن خیر من عمله، مسلمان کی نیت اس عمل سے بہتر ہے۔ میں نیت کرتا ہوں اللہ کی رضا پانے، ثواب آخرت کے لیے اپنی حاضری پیش کروں گا۔ اللہ رب العالمین، ہم سب کا حاضر ہونا، کریم آقا علیہ السلام اسلام کا ذکر خیر کرنا، سننا اپنے بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ آج کی اس خوبصورت محفل کو اللہ کریم ہم سب کی بے حساب بخشش اور مغفرت کا ذریعہ بنائے، محفل سے جانے والوں کو اللہ کریم دونوں جہاں کی بھلائیاں عطا فرمائے۔ مل کے آئیے حضور کی بارگاہ میں شوق اور محبت کے ساتھ درود اسلام کا نذرانہ پیش کر لیجیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، بلغ العلا بکمالہ، بلغ العلا بکمالہ، کشف تجھا والے، اوپر والے جو قریب ہے، کم از کم آپ کی آواز تو آنی چاہیے نا گانوں پہ۔
چیخنا چلانا نہیں ہے, رمضان قریب ہے, مدینے جانا ہے, کس نے جانا ہے, کس کس نے جانا ہے, چیخنا چلانا نہیں ہے, بس حضور کی بارگاہ میں عرض کرنی, حضور آپ ہی تو بلاتے ہیں, میرے پاس کچھ نہیں ہے, آپ ہی کو عرض کر رہا ہوں, بس آپ ہی بلا لیجیے, اس سال ماہ رمضان آپ کے قدموں میں گزار لوں, کیوں, کیونکہ جی سے چاہا در پہ بلا لیا, جی سے چاہا در پہ بلا لیا, جی سے چاہا اپنا بنا لیا, جی سے دو صورتیں, ایک تو یہ ہے کہ بندہ مدینے پہنچ جائے, ایک یہ ہے کہ مدینے والے تشریف لے آئیں, دونوں صورتیں ہو جائیں تو کمال ہی کمال, کوئی جا رہا ہے مدینے, ایک بابا رضوی جس سے کہا گیا بابا جی چلو مدینے, بابا کہنے لگا کیا منہ لے کے جاواں, مدینے نہیں گئے, پر حضور نے اتنا نوازا, اتنا نوازا کہ گویا کہ مدینے والے خود جلوہ فرما ہو گئے. آئیے ہم بھی عرض کرتے ہیں, آپ کا کرم کیجئے, جی سے چاہا در پہ بلا لیا, جی سے چاہا در پہ بلا لیا, جی سے چاہا اپنا بنا لیا, کمن سب کمن سب دولت, ارے قسم خدا کی ہے یہ حقیقت, جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے وہی مدینے کو جا رہے ہیں, تو بنے گا جانے کا پھر بغانا, کہے کہاں کر کوئی دیوانا, چلو دیوانے تمہیں مدینے, مدینے والے بلا رہے ہیں, کیونکہ جی سے چاہا در پہ بلا لیا, جی سے چاہا در پہ بلا لیا, جی سے چاہا ماہ رمضان قریب ہے اور کئی مدینے جانے کے لیے تیار ہیں, اور ان کی کیفیت یہ ہے, وہ کہہ رہے ہیں مدینے سے بلاوا آ رہا میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے, مدینے سے بلاوا آ رہا ہے میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے, میرے دل دل تو مجھے بھی ساتھ لے چل, اکیلا کیوں مدینے جا رہا ہے, ارے یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی, مدینے والا ہی بل رہا ہے, جی سے چاہا در پہ بلا لیا, جی سے چاہا در پہ بلا لیا, جی سے چاہا در پہ بلا لیا, جی سے چاہا در
گستاخی معاف، میرا دل کر رہا ہے کلام آصف پڑھنے کا، اس وقت کئی عاشق تڑپ رہے ہیں، پیسے تھوڑے ہیں، ہم جا نہیں سکتے، اللہ کرے کوئی سستا ٹکٹ مل جائے تو مدینے پہنچ جائے، پر وہ نا امید نہیں ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جتنے بھی فاصلے ہیں نا، یہ جو تکلفات ہیں ہم ان کی پرواہ نہیں ہے، ہم حضور ہی کو پکاریں گے۔ ایک کلام پڑھنے کا دل کر، اللہ کرے آپ کے وجہ سے میرے ساتھ شامل ہو جائیں۔ فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر، یہ پیسوں کا تکلف، یہ دوری کا تکلف، یہ غریبی کا تکلف، ارے فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر، تو ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر، ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر، ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر، بے سہارا نہیں تو کرو گے کیا؟ عاشق کہتا ہے خود انہیں کو پکاریں گے ہم دور سے، خود انہیں کو پکاریں گے ہم دور سے، خاص دیش میں اگر پاؤں پر کے جائیں گے، خود انہیں کو پکاریں گے ہم دور سے، راستے میں اگر پاؤں پر کے جائیں گے۔ گستاخی معاف، ایک بات کروں، انتظامی امور میں سب شامل ہے افتخار بکرما، یہ انتظامیہ کی مجبوری ہے کہ وہ ہر آنے والے مہمان کو دیکھیں گے، ٹھیک ہے، اس کو بٹھائیں گے، جگہ دیں گے، مجبوری ہے، ہماری مجبوری نہیں ہے۔ آپ مجھے پتہ نظارے کرنے آئے ہیں یا حضور کا ذکر سننے آئے ہیں؟ کبھی جہاز کو دیکھ رہے ہیں، کبھی آنے والے کو دیکھ رہے ہیں، کبھی پیسے لٹانے والوں کو دیکھ رہے ہیں، کبھی دال تقسیم کرنے والوں کو دیکھ رہے ہیں، تو سنیں گے کب، پڑھیں گے کب، مدینے کب جائیں گے؟ جانا ہے نا، میں نے آپ سے ہاتھ زیادہ نہیں اٹھوانے، بس اتنا کرنا ہے کہ مدینے جانا ہے۔ بھئی یہ دو چار کم از کم جو میرے سامنے نا، ان کی پوری توجہ چاہیے، میری آنکھ کھلے تو مجھے لگے آپ سن رہے ہیں، کلام کی فرمائش کی نظر مانگنے کے لیے، سرکار کی توجہ مانگنے والا، پر اسی وقت پڑھوں گا جب آپ کی توجہ ہوگی، ٹھیک ہے؟ مدینے جائیں گے، جا کے کیا کریں گے؟ عاشق کہتا ہے ہم وہاں، ہم مدینے میں تنہا نکل جائیں گے، ہم مدینے میں تنہا نکل جائیں گے، اور گلیوں میں پس در پھٹک جائیں گے، ہم وہاں جا
جا کے واپس نہیں آئیں گے ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے بولو ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے بولو ہم وہاں جا کے سارے نبیوں کا سرور مدینے میں ہے سب رسولوں کا افسر مدینے میں ہے کر کے ہجرت یہاں آ گئے مصطفیٰ روشنی آج گھر گھر مدینے میں ہے جانتے ہو مدینہ کیونکہ میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے تو ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے انتظامیہ کی طرف سے غالباً یہ استغاثے کا حکم ہے تو میں بیٹھ کے استغاثہ پیش کرتا ہوں جو جو پیش کرنا چاہے میرے ساتھ اس استغاثے میں شریک ہو جائے پانچ سات منٹ میں انشاءاللہ میری حاضری مکمل ہے ٹھیک ہے سرکار جو فرمائے سرکار توجہ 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 حاضر ہے سر دولت پہ گدا
اپنی گناہ گاریاں لائیاں دے حضور میدان تساں نال یاریاں رحمتاں دے بوہے اج میرے لئی بھی کھولنا تیرے جیاں میٹھا میٹھا کسے بھی نہیں بولنا یا رسول اللہ کوئی غم خار نہیں میری گناہ والی پنڈ نوں کھولنا تیرے جیا مٹھا مٹھا کسے بھی نہیں بولنا الحاج محمد اسد رضا اتاری قادری صاحب کو بھی آپ نے